ولولا إن سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. عن أبي الدرداء رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من رد عن إرز أخيه رد الله عن وجهه النار يوم القيامة رواه الترمذي والحديث صحيح. سنن ترمذی کی ایک صحیح حدیث میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہے. ترجمہ دیکھیں. صحابی رسول ابو دردہ رضی اللہ عنہ روایت فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص نے اپنے بھائی کی عزت سے اس چیز کو ہٹایا, اس چیز کا رد کیا جو اسے عیبدار کرتی ہے, یعنی اپنے بھائی کی عزت کا دفاع کیا, اس پر الزام لگایا گیا تو اس کا دفاع کیا, تو اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں قیامت کے دن جہنم کی آگ سے اس کی حفاظت کرے گا, جہنم کی آگ سے اس کو بچائے گا, اس کے چہرے سے جہنم کی آگ کو دور کرے گا. یہ سنن ترمذی کی صحیح روایت. اس روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو ایک تعلیم دی ہے اور اس پر عمل کے نتیجے میں یہ بشارت دی ہے کہ اگر کوئی اس پر عمل کرے گا تو جہنم کی آگ سے بچنے کا ذریعہ ہوگا اس کا یہ عمل. اور یہ بہت بڑی بات ہے. ہم سب میں ہر ایک کی کوشش ہوتی ہے کہ ہم ایسے اعمال کریں, ایسے کام کریں جو ہمیں جہنم سے بچائیں, جس سے جہنم سے ہماری حفاظت ہو سکے. تو انہی کاموں میں سے ایک کام ہے اپنے مسلمان بھائی کی کا دفاع کرنا, اس کی عزت کا دفاع کرنا. تو اس حدیث کی روشنی میں ہمارا کردار یہ ہونا چاہیے کہ ہمارے سامنے ہمارے کسی بھی مسلمان بھائی پر کوئی الزام لگے, کوئی بہتان لگے, تو ہمیں ثبوت مانگنا چاہیے. ثبوت کوئی نہیں دیتا ہے تو پھر ہماری ذمہ داری ہونی چاہیے کہ ہم اس کا دفاع کریں, ہم اس کا ساتھ دیں اور اس الزام کی تردید کریں. آج ہمارا معاملہ یہ ہے کہ ہم اس بات کے شوقین ہیں کہ اپنے بھائیوں کی برائیاں سنیں اور اس کا پرچار کریں, اور اس کے برعکس جب ہم اپنے کسی بھائی کی اچھائی سنتے ہیں کہ وہ اچھا ہے, وہ نیک ہے, وہ اچھے کام کرتا ہے, تو ہم اس کو سن کے وہیں بھول جاتے ہیں. ہمارے اندر اتنا جذبہ نہیں ہوتا ہے کہ ہم نے کسی کے بارے میں اچھی بات سنی ہے تو لاؤ لوگوں کو بتائیں کہ وہ اچھا ہے. تو جب ہم اچھائیاں سنتے ہیں تو اسے دفن کر دیتے ہیں, لیکن بدقسمتی سے کسی کی برائی ہمارے کانوں تک پہنچ جائے تو ہم طوفان کھڑا کر دیتے ہیں. ہم کسی کی برائی سنتے ہیں تو اسے ہم فلاں سے بتاتے ہیں, فلاں سے بتاتے ہیں, ہر جگہ اس کو عام کرتے جاتے ہیں. یہ ہمارا رویہ ہے, یہ ہمارا معاملہ ہے, جبکہ اسلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ حسن ظن رکھنا چاہیے, اچھے خیالات رکھنا چاہیے لوگوں کے بارے میں, اور بغیر تحقیق کے, بغیر ثبوت کے کسی پر کوئی الزام لگائے اور ہم تک وہ بات پہنچے تو ہمیں اس کا دفاع کرنا چاہیے, ثبوت مانگنا چاہیے. ثبوت نہ دے سکے تو ہمیں اس کا دفاع کرنا چاہیے, ہمیں اس کی اچھائی بیان کرنا چاہیے. یہ تعلیم ہمیں اس حدیث کی روشنی میں ملتی ہے, اور یہ کرنے سے ہمارا یہ اقدام, ہمارا یہ عمل ضائع نہیں ہوگا, بلکہ ایک تو معاشرے میں امن و امان رہے گا, معاشرہ خوشحال رہے گا, لوگ ایک دوسرے سے محبت کریں گے, اور مرنے کے بعد بھی ہمارے لیے یہ عمل ذخیرۂ آخرت ہوگا. دنیا میں بھی فائدہ ہے کہ اچھے لوگوں کو بڑھاوا ملے گا, جو بہتان لگانے والے ہیں, الزام لگانے والے ہیں, ان کی حوصلہ شکنی ہوگی, تو معاشرہ بھی امن و امان میں رہے گا, خوشحال رہے گا, لوگ ایک دوسرے سے محبت کریں گے, اور مرنے کے بعد ہمیں جنت ملے گی, جہنم سے ہم کو نجات ملے گی. تو اس حدیث سے معلوم ہوا کہ ہمارا کردار یہ ہونا چاہیے کہ ہم اپنے بھائیوں کا دفاع کریں اگر ان پر کوئی الزام ہم دیکھتے ہیں بغیر کسی ثبوت کے. تو خاص طور سے اس امت میں سب سے افضل ترین جو گروہ ہے وہ صحابہ کرام کا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں کا ہے. تو اگر صحابہ کرام پر کوئی انگلی اٹھائے, ان پر کوئی زبان درازی کرے, ان کی عزت کو تاتار کرے,
تو ہماری ذمہ داری اور بڑھ جاتی ہے کہ ہم ان کا دفاع کریں۔ جیسے امیر معاویہ رضی اللہ عنہ ہیں، ان کے تعلق سے لوگ کتنی فحش باتیں، کتنی بیہودہ باتیں کہتے ہیں، ان پر کتنے سارے الزامات لگاتے ہیں۔ تو یہ صحابہ میں سے، ان کا صحابی ہونا خود ان کی اہمیت میں ایک بہت بڑی وجہ ہے، ان کی فضیلت کی ایک بہت بڑی وجہ ہے کہ وہ صحابی ہیں۔ تو ان پر کوئی الزام لگاتا ہے تو ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اس کا دفاع کریں۔ اسی طرح سے اور صحابہ کرام ہیں، عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، عمر فاروق رضی اللہ عنہ ہیں، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہیں، یہ وہ صحابہ کرام ہیں جن کے حوالے سے آج بھی لوگ اپنی زبان گندی کرتے ہیں، آج بھی لوگ طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں۔ اور ایسے ماحول میں ایک مسلمان کی ذمہ داری کیا ہونی چاہیے؟ کہ وہ ان کا دفاع کرے۔ تو ان کا دفاع کرنے سے اس کی یہ محنت، دفاعی کوشش رائے گا نہیں جائے گی، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی روشنی میں اللہ تعالیٰ اس کو اجر دے گا۔ صحابہ کرام کے بعد جو عظیم گروہ ہے اس امت کا، وہ تابعین ہے۔ اب تابعین میں سے کسی شخصیت پر کوئی الزام لگے، لوگ اس کو بدنام کریں، تو اس حدیث کی روشنی میں ہماری ذمہ داری وہاں بھی بنتی ہے کہ اگر بغیر ثبوت کے باتیں کی جا رہی ہیں تو ہم اس کا دفاع کریں۔ مثال کے طور پر دیکھیے، محرم میں، بلکہ آج کل تو پورے سال میں، یزید بن معاویہ جو امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے بیٹے ہیں، ان کے تعلق سے لوگ طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں، بہت سارے الزامات لگاتے ہیں۔ تو اس حدیث کی روشنی میں اگر ہم دیکھیں تو ہماری ذمہ داری کیا بنتی ہے کہ اگر ان کے تعلق سے یہ باتیں جھوٹی ہیں، ان کا کوئی ثبوت نہیں ہے، تو یہ حدیث ہم سے مطالبہ کرتی ہے کہ ہم اس کا دفاع کریں، ہم اس پر لگائے گئے الزامات کا رد کریں۔ اس کا ایک فائدہ دنیا میں بھی ہوگا اور ایک فائدہ آخرت میں ہوگا، اللہ تعالیٰ ہمیں جہنم سے نجات دے گا۔ دنیاوی فائدہ کیا ہے؟ آج یزید کا مسئلہ صرف وہیں پر نہیں رکتا ہے، بلکہ بہت سارے لوگ یزید بن معاویہ کو ذریعہ بنا کے صحابہ کرام تک پہنچتے ہیں۔ ڈائریکٹ صحابہ کرام تک پہنچتے ہیں تو ان کو زیادہ کامیابی نہیں ملتی ہے، کیونکہ ہمارے دلوں میں صحابہ کرام کی محبت چٹان کی طرح سے بسی ہوئی ہے، اور ہم صحابہ کرام کے بارے میں کوئی بس زبانی سننے کے لیے آمادہ نہیں ہوتے ہیں۔ تو لوگ کیا کرتے ہیں، ہوشیاری کیا کرتے ہیں کہ وہ یزید بن معاویہ کے تعلق سے ہمارا ذہن گندا کرتے ہیں۔ تو جب یزید کے تعلق سے ہمارا ذہن بری طرح سے گندا ہو جاتا ہے، تو ان کا رشتہ جڑا ہے امیر معاویہ سے، تو امیر معاویہ کے تعلق سے بھی ہمارا ذہن صاف نہیں ہو پاتا ہے۔ پھر جب ہم امیر معاویہ تک پہنچتے ہیں، پھر عثمان بن عفان کی باری آتی ہے رضی اللہ عنہ، پھر دیگر صحابہ کرام کی باری آتی ہے، تو یہ ایک زینہ بن جاتا ہے۔ یزید بن معاویہ کی شخصیت ایک زینہ بن جاتی ہے، ایک ذریعہ بن جاتی ہے صحابہ کرام تک پہنچنے کی۔ تو ایک تو وہ تابعی ہیں، ویسے ہی ان پر کوئی الزام لگے تو ہماری ذمہ داری کہ ہم دفاع کریں۔ اوپر سے جب ان کی شخصیت کو ذریعہ بنا کے صحابہ کرام تک لوگ پہنچ رہے ہیں، تو ہماری ذمہ داری اور بڑھ جاتی ہے کہ ہم اس کا دفاع کریں۔ آج بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ اس سے کیا ملنے والا ہے، یزید بن معاویہ کا آپ کا دفاع کرو گے، آپ کا کیا فائدہ ہے؟ فائدہ کیا ہے؟ وہ حدیث میں نے آپ کو سنائی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ کسی مسلمان کی عزت کا دفاع کرو گے، اللہ تعالیٰ جہنم سے حفاظت کرے گا تمہاری۔ یہ کوئی معمولی فائدہ ہے، یہ بہت بڑا فائدہ ہے، یعنی جہنم سے بچنے کا ذریعہ ہے، یہ بہت بڑا فائدہ ہے۔ تو یہ بیکار کی بات نہیں ہے، یزید بن معاویہ پہ جو الزامات لگائے گئے ہیں ان کا دفاع کرنا یہ بیکار کی بات نہیں ہے، یہ بہت بڑی فضیلت کی بات ہے۔ قیامت کے دن بہت بڑا اجر ملنے کی امید ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث موجود ہے جو میں نے آپ کے سامنے پڑھ کے بتائی۔ تو یہ یزید بن معاویہ ہی نہیں، کوئی بھی انسان، آج کے دور میں بھی کوئی بھی مسلمان، اس پر بلا وجہ الزام لگے تو ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اس کا دفاع کریں۔ لیکن جب الزامات ایسے لوگوں پر لگے جن کے فضائل مسلم ہوں جیسے صحابہ کرام، تو ہماری ذمہ داری اور بڑھ جاتی ہے۔ یا ایسے لوگوں پر لگے کہ جن پر الزام لگنے کے بعد معاملہ کچھ اور کہیں اور پہنچ جاتا ہے، صحابہ کرام کی سیرتوں پر سوالیہ نشان لگ جاتا ہے، تو وہاں بھی ہماری ذمہ داری اور بڑھ جاتی ہے۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ، اور میں ایک بات اور بھی آپ کو بتاؤں کہ یزید بن معاویہ کے تعلق سے جو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ان پر الزامات لگتے ہیں تو اس کا دفاع کرنا چاہیے، تو یہ کوئی ایسی بات نہیں کہ میں ایک نظریہ پیش کر رہا ہوں۔ ہم تاریخ کے صفحات دیکھیں تو تابعین نے ایسا کیا بھی ہے۔ امام ابن کثیر رحمہ اللہ نے صحیح سند سے اپنی کتاب البدایہ و النہایہ میں جلد نمبر 8 میں صفحہ نمبر 233 میں نقل کیا ہے کہ عبداللہ ابن متی وغیرہ نے محمد بن حنفیہ جو حسین رضی اللہ عنہ کے بھائی تھے، ان کے پاس آئے اور یزید بن معاویہ پہ الزامات لگائے، وہ ایسا کرتا ہے، یہ ہے، وہ ہے۔ تو انہوں نے کیا کیا، محمد بن حنفیہ رحمہ اللہ نے ثبوت مانگا، کہا تم لوگ جو الزامات لگا رہے ہو اس کے تمہارے پاس کوئی ثبوت ہیں؟ تو انہوں نے کہا ہمارے پاس کوئی ثبوت نہیں، لیکن ہم نے ادھر ادھر سے سنا ہے اور یہ بات صحیح ہو سکتی ہے، ہمیں لگتا ہے کہ یہ باتیں صحیح ہیں۔ تو محمد بن حنفیہ نے انہیں ڈانٹا، کہا یہ کیا بات ہوئی کہ بغیر ثبوت کے تم ان پر الزامات لگا رہے ہو۔ پھر انہوں نے دفاع کرتے ہوئے کیا کہا، ان کے الفاظ کیا ہے، کہا تم بغیر ثبوت کے اس طرح کی باتیں کرتے ہو،
اور میرا معاملہ ہے کہ قد حضرتہ کہ میں یزید کے پاس حاضر ہوا ہوں، اقمت عندہ میں نے ان کے پاس قیام کیا ہے، فرائیتہ معادبا علی الصلاۃ تو میں نے یزید کو پایا ہے وہ نماز کا پابند تھا، متحریا للخیر بھلائیوں کو تلاش کرنے والا تھا، بھلائیوں کا متلاشی تھا، یسأل عن الفقہ فقہ یا دین کی باتیں پوچھتا تھا، لوگوں سے دین سیکھتا تھا، ملازما للسنہ سنت سے چمٹا ہوا تھا، کٹر سنی تھا۔ تو یہ دیکھیے یہ کوئی نئی بات نہیں ہے کہ اگر آج ہم یزید کے بارے میں برائیاں سن کر دفاع کرتے ہیں تو یہ صرف آج کے لوگوں کا کام ہے، نہیں، یزید بن معاویہ کے دور میں، ان کی حیات میں جب لوگوں نے بغیر ثبوت کے الزامات لگائے تو محمد بن حنفیہ جیسے لوگوں نے ثبوت مانگا، ثبوت نہیں دیا گیا تو کہا یہ باتیں جھوٹی ہیں، یہ باتیں غلط ہیں، اور پھر صحیح باتیں بتائی کہ ہم نے اپنی آنکھوں سے جو دیکھا ہے، اس کے پاس ہم رہے ہیں، اٹھے بیٹھے ہیں، ہم نے تو اسے نمازی پایا ہے، ہم نے خیر کا متلاشی پایا ہے، ہم نے اسے دین سیکھنے کا اس کے اندر جذبہ پایا ہے، ہم نے اسے کٹر سنی پایا ہے، تم کیوں الزامات لگا رہے ہو؟ تو دفاع کرنا یہ خود تابعین کی سنت ہے، محمد بن حنفیہ کی سنت ہے رحمہ اللہ، جو اہل بیت میں سے آتے ہیں، حسین رضی اللہ عنہ کے بھائی ہیں، اہل بیت کی سنت ہے کہ ایسی شخصیت پر اگر الزام لگتا ہے اس کا دفاع کرنا چاہیے۔ خلاصہ کلام یہ کہ کوئی بھی ہو، کوئی بھی مسلمان، آج کا ہو، آج سے پہلے کا ہو، اس کی عزت کو اگر کوئی تاتار کرتا ہے بغیر ثبوت کے تو ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اس کا دفاع کریں اور اس کے اندر جو خیر کی باتیں ہیں اسے لوگوں کو سنائیں، برائیوں کی تردید کریں اور جو اچھی باتیں ہم اس کے بارے میں جانتے ہیں وہ لوگوں کو بتائیں۔ یہ اس حدیث سے نتیجہ نکلتا ہے اور اس کا دنیا میں بھی فائدہ ہوگا، اختلافات ختم ہوں گے، جھوٹ کا پردہ چاک ہوگا، اور آخرت میں فائدہ ہوگا، اللہ تعالی ہم کو اجر دے گا، جہنم سے نجات دے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو اس حدیث پر عمل کی توفیق دے۔ آمین یا رب العالمین۔